बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले नोट करने वाली बात ये है कि सारे सहाबा और ताबईन ने यजीद पलीद की बेअत नहीं की थी, जिनमें सर फहरिस्त हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु आपके रुफ़ाका हैं। इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रदी अल्लाह तआला अन्हुमा भी हैं, जो प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की फुफ्फी हज़रत सफ़िया रदी अल्लाह तआला अन्हा के बेटे हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम, जो कि अशरा मुबशरा में से हैं, उनके शहज़ादे थे और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह तआला अन्हु के नवासे थे। तो आपकी फैमिली ने भी बिल्कुल बेअत नहीं की यजीद की, बल्कि उन्होंने तो मक्का मुकर्रमा में अपनी अलहदा हुकूमत कायम कर ली, बाकायदा हुकूमत कायम कर ली, और मक्का वालों ने उनकी बैत भी कर ली। तो बहुत सारे सहाबा और ताबईन जो मक्का में थे, उनके झंडे तले जमा हो गए। इसी तरह कूफा वालों ने सैयदना इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु को दावत पेश की कि आप इधर तशरीफ़ लाएं, तो इराक वाले कूफा वाले आपकी बैत करेंगे। तो इसलिए इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु सिर्फ अपनी फैमिली और चंद रुफ़ाका के साथ निकले। आप तो कूफा में आबाद होने के लिए, हुकूमत कायम करने के लिए, रहने के लिए हिजरत फरमाकर मक्का मुकर्रमा से वहाँ पर पहुँचने वाले थे कि आपको रस्ते में करबला के मकाम पे रोक दिया गया, जो कि कूफा से थोड़े फासले पर एक मकाम है। बहुत सारे कूफा वालों को तो पता ही नहीं चला कि आप वहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं, और मक्का मदीना वालों को तो ये ज़हन और वहम गुमान में भी नहीं था कि वहाँ पर जंग की नौबत आ जाएगी। तो ये इल्ज़ाम सहाबा कराम अलैहिम रिदवान को देना जहालत भी है, झूठ भी है। पिछली ऑडियो में अपन ये सीख लिया, समझ लिया कि करबला से पहले सहाबा कराम अलैहिम रिदवान हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु के साथ क्यों नहीं चले थे। अब आप ये समझें कि करबला के वाक़या के बाद क्या हुआ। जब ये वाक़या रूनमा हो गया, सारी इस्लामी ममलकत जो थी उस वक़्त मुख्तलिफ ममालिक थे, उनमें ख़बर पहुँची, तो बहुत सारे सहाबा और ताबईन ने बेअत यजीद तोड़ दी। बिलखुसूस मदीना वालों ने बिल्कुल ऐलान कर दिया, और बेशुमार लोगों ने यजीद की बैत तोड़ दी। मक्का वाले तो पहले ही बैत नहीं कर रहे थे, ये ज़हन में रखना है आपने। और कूफा के जो लोग पहले शुरू से ही इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु के साथ थे, उनमें से कुछ को शहीद कर दिया गया और कुछ को कैद कर दिया गया, ये भी ज़हन में रखना है। तो इसलिए लोग नहीं उठ सके कूफा के, क्योंकि उन पे यजीदी लोग मुसल्लत थे। अच्छा, मगर ये चिंगारी अंदर ही अंदर सुलगती रही है कूफा में, ये ज़हन में रखना है आपने। मदीना के लोगों ने, जिस तरह मक्का वालों ने बैत की ही नहीं थी, मदीना वालों ने भी तोड़ दी। अब इस वजह से बिलखुसूस उन लोगों के खिलाफ लश्कर शाम से निकला है और मदीना पे चढ़ाई की, और माअज़ल्लाह 3 दिन तक मदीना पाक की बेहुरमतियाँ की गई हैं और मस्जिद में घोड़े बांधे गए। यहाँ तक किताबों में लिखा है, और माअज़ल्लाह वहाँ की पाक दामन औरतों की इस्मत दरी की गई है, यानी कि उनके साथ जिना बिल जबर हुए हैं। ऐसी ऐसी गंदी हरकतें यजीदी फौज ने की हैं, और कई लोग शहीद हुए। मदीना की गलियों में खून बहने लगा, मदीना के घरों में खून बहने लगा लोगों का। तो ये मतलब करतूत थे यजीदी फौज के, और ये लोगों ने सैयदना इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु के साथ अपनी हमदर्दी, दीनी वाबस्तगी और अहले बैत पाक के साथ मोहब्बत का यूँ इजहार किया कि उन्होंने गलियों में मातम नहीं किए, उन्होंने अपने सर दिए हैं, अपने सर दिए हैं। और सहाबा और ताबईन ने आगे बढ़कर यजीद का मुकाबला किया है। फिर यही शामी लश्कर जो था, मक्का पे इसने चढ़ाई की, मुहासरा कर लिया,
سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے ساتھیوں نے ڈٹ کے مقابلہ کیا، اور اسی محاصرے کے دوران خبر آ گئی یزید پلید مر گیا۔ تو یہ جب خبر ملی تو یہ لشکر واپس شام چلا گیا۔ تو یوں معاملہ یہ ہوا، اور پھر حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت مدینے میں بھی ہوئی، اور عبداللہ بن زبیر کی حکومت کوفے میں بھی ہوئی ہے۔ آپ نے کوفہ پہ حملہ کیا، اور یزیدی وہاں پر جو لشکر تھا، یعنی کہ وہ عبید اللہ بن زیاد وغیرہ، ان کو تہز نہز کیا، بلکہ اس کو قتل کیا۔ ہاں یہاں پہ تھوڑا سا میں بھول رہا ہوں، میں عرض کرتا ہوں کیا ہوا، میں اگلی آڈیو میں عرض کرتا ہوں، تھوڑا سا بھول گیا تھا، عرض کرتا ہوں۔ ہوا تھا جیسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ کوفہ میں لوگوں کے اندر یہ چنگاری انتقام کی سلگتی رہی۔ کیا ہوا پھر، مختار ثقفی، اس کے زیر قیادت لوگ اٹھے ہیں، یزیدیت کے خلاف انہوں نے علم بلند کیا ہے، اور یزیدی جو تھے ان کو چن کے مختار ثقفی نے مارا۔ یہ شمر بھی مارا گیا، ابن زیاد کا سر اسی جگہ پہ رکھا گیا جہاں امام حسین رضی اللہ عنہ کا سر انہوں نے کاٹ کے رکھا تھا۔ تو مطلب انتقام لیا، ٹھیک ٹھاک انتقام لیا، چن کے مارا اور ذلیل و خوار کر کے مارا۔ مگر ہوا یہ کہ اس مختار نے بھی جھوٹا نبوت کا دعویٰ کر دیا۔ اب اس کے خلاف پھر عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بھائی شاید مصعب بن زبیر یا کسی اور بھائی کو بھیجا لشکر دے کر، انہوں نے مختار کو قتل کیا اور اس کا سر وہیں پر رکھا گیا۔ تو یہ مطلب پھر ایسا ہوا کہ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت مکہ میں، مدینہ میں اور کوفہ میں ہو گئی۔ بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ اور پھر بعد میں جو عبد الملک بن مروان تھا غالباً، وہ تھوڑا منظم ہوا اور اس نے شام سے کوفہ پہ چڑھائی کی، تو مصعب بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا، جو کہ کوفہ کے اس وقت گورنر تھے، اور ان کا سر بھی وہیں پہ رکھا گیا جہاں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر رکھا گیا تھا، جہاں پر ابن زیاد کا رکھا گیا تھا، جہاں مختار ثقفی کا رکھا گیا تھا۔ تو یعنی کہ میں یہ چار اس لیے سر کا ذکر کر رہا ہوں کہ یہ تاریخ دہراتی رہی اپنے مختلف، مطلب جو کوفہ کے حکمران بنے یا کوفہ پہ جو لوگ آئے ان کے ساتھ کیا کیا ہوا۔ تو ایسا نہیں ہے کہ صرف امام حسین کے ساتھ کوفہ والوں نے بے وفائی کی یا ان کا ساتھ نہیں دیا، بلکہ یہی کوفہ والے جنہوں نے پہلے ابن زیاد کا ساتھ دیا تھا وہ پیچھے ہٹ گئے، ابن زیاد کو بھی مطلب تنہا چھوڑ دیا۔ پھر انہوں نے مختار ثقفی کو بھی پیچھے چھوڑا، اس کے کرتوت کی وجہ سے چھوڑا۔ پھر انہوں نے عبداللہ مصعب بن زبیر کی فوج جب شکست کھا گئی تو وہ بھی وہاں پر شہید ہوئے، جس طرح مطلب امام حسین شہید ہوئے۔ تو کہنے کا یہ ہے کہ یہ معاملہ ہوتا رہا ہے، اور پھر مطلب عبد الملک بن مروان نے مدینہ میں، مکہ میں چڑھائی کی، اور اس کی حکومت پھر ساری مسلم دنیا میں ہو گئی۔ یہاں پر اتنی بات انصاف کا تقاضا ہے، ضرور میں عرض کر دوں گا کہ بعض صحابہ اکرام علیہم رضوان اور تابعین نے یزید کی بیعت کر بھی لی تھی اور بعد میں توڑی بھی نہیں تھی۔ انہوں نے رخصت پہ عمل کیا، خود کو، اپنے اہل و عیال کو فتنے سے بچایا۔ اب یہ ایسی بات تھی کہ جس کا ہر ذی شعور ادراک رکھتا ہے کہ جنہوں نے یزید کی بیعت نہیں کی ان کے ساتھ یزید نے کیا کیا، جنہوں نے بیعت توڑی ان کے ساتھ، ان کے خاندان کے ساتھ کیا کیا گیا۔ تو اس چیز سے بچنے کے لیے جن صحابہ و تابعین نے بیعت نہیں توڑی تو وہ بھی شریعت کی نظر میں معذور ہیں، کیونکہ وہ مجبور تھے اس لیے معذور تھے، اور یہ رخصت شریعت نے رکھی ہے۔ تو دو راہیں ہیں، یا تو آپ ظالم کا ڈٹ کے مقابلہ کریں جسے راہ عزیمت کہتے ہیں، جس پہ امام حسین، عبداللہ بن زبیر اور ان کے رفقا چلے ہیں، اور مدینہ کے لوگ جنہوں نے بیعت توڑی وہ چلے ہیں، اور دوسری ہے راہ رخصت،
کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ ظالم اتنا طاقتور ہے کہ آپ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے تو آپ اس کے خلاف خاموشی اختیار کر لو۔ تو یہ صحابہ اور تابعین جنہوں نے یزید پلید کی بیعت نہیں توڑی تھی، ان میں سے کسی نے بھی یزید کے کالے کرتوتوں میں اس کا ساتھ نہیں دیا۔ یہ آپ نے ہمیشہ ذہن میں رکھنا ہے کہ ایک بھی صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف تلوار اٹھا کر کھڑا نہیں ہوا، یہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ تو کسی جاہل، جھوٹے، مکار، چرسی، ذاکر یا نیم رافضی سنی کہلانے والے کی باتوں میں آپ نے نہیں آنا۔ جو حقیقت تھی میں نے آپ کو چند منٹ میں گوش گزار کر دی ہے۔ امید ہے انشاءاللہ تعالی یہ کلپ آپ سب کے لیے بہت مفید رہے گا۔